हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सानिस्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा, एहसास सर्वे के हवाले से आप मुल्क भर में मुख्तलिफ इलाकों में तशरीफ़ ले जाती हैं, वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती हैं और एहसास सर्वे के हवाले से आगाही भी दी जाती है। सबसे पहले बताइएगा कि एहसास सर्वे के बारे में, इसके मकासद क्या हैं, इसके अगराज़ क्या हैं और अब तक क्या इसमें मज़ीद एडवांसमेंट आई है? जी, ये एहसास सर्वे जो है ये एक घर घर जाके ये सर्वे किया जाता है और जो घरानों की जो माशी सूरत हाल है उसको जांचा जाता है जी, ताकि लोगों को उस असेसमेंट की बुनियाद पे, उस जांच पड़ताल की बुनियाद पे एहसास प्रोग्राम में शामिल किया जाए। और फिर इस सर्वे से इस बात का तयन होता है कि कौन सा घराना एहसास के किस प्रोग्राम के लिए हकदार है। क्या वो कफ़ालत के लिए हकदार है, क्या वो नशोनुमा के लिए हकदार है, क्या वो एहसास बिलासूद कर्ज़ा के लिए हकदार है, क्या वो एहसास आमदन के लिए हकदार हैं, क्या वो एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप्स के हकदार हैं। तो ये तमाम फ़ैसले जो हैं इस सर्वे की बुनियाद पे किए जाते हैं जी। और इसके लिए शनाख्ती कार्ड बहुत लाजिम होता है। जब हमारे पास शनाख्ती कार्ड होता है उसकी बुनियाद पे फिर तमाम जो अदायगियाँ होती हैं वो होती हैं। और सर्वे के लिए भी जो ख़ानदान का शनाख्ती कार्ड नंबर है वो उसका बड़े कलीदी मकसद होता है। तो जब हम सुबह कंट्रोल रूम में बैठते हैं तो हम ये देखते हैं कि कौन से ज़िले में सर्वे की रफ़्तार ठीक है, कौन से ज़िले में सर्वे की रफ़्तार ठीक नहीं है जी। और उसकी बुनियाद पे फिर ये मैं फ़ैसला करती हूँ कि मुझे कहाँ जाना चाहिए। क्योंकि जहाँ सर्वे की रफ़्तार ठीक नहीं होती या मकामी लोगों में कोई अभाम होता है कि जी वहाँ पे मैं ख़ुद जाती हूँ। तो आज भी मैं रेडियो प्रोग्राम के फ़ौरन बाद में सरगोदा जा रही हूँ जी। क्योंकि पंजाब के उस इलाके में सर्वे की रफ़्तार ज़रा कम है। कुछ दिन पहले मैं लाहौर में हमने सर्वे शुरू किया था तो वहाँ मैं ख़ुद गई थी क्योंकि लाहौर बहुत बड़ा शहर है और वहाँ सर्वे टीमों क्योंकि सर्वे शुरू हो रहा था वहाँ मैंने मुनासिब समझा कि मैं जाऊँ। तो रोज़ाना की बुनियाद पे मैं देखती हूँ कि इस हफ़्ते मैं कहाँ का दौरा करूँ जहाँ सर्वे टीमों को मेरे जाने से कुछ फ़ायदा होगा। जी, यकीनन। और इससे ना सिर्फ वहाँ पे काम में बेहतरी आती है बल्कि और माफ़ कीजिए ये मैं वजाहत कर दूँ कि जहाँ मैं जाती हूँ तो वहाँ फिर मैं लोकल प्रेस से इंटरेक्ट करती हूँ जी। क्योंकि लोकल जो प्रेस होता है जैसे लाहौर में भी गई जो लोकल चैनल लोग देखते हैं वहाँ पे फिर हम ये लोगों को बात बताते हैं कि जी सर्वे हो रहा है, सर्वे के मकासद क्या हैं, उसकी बुनियाद पे क्या क्या लोगों को जो हैं वो सर्वे एहसास प्रोग्राम में किस तरह शामिल किया जाएगा, कौन लोग हकदार होंगे। ये भी बार बार लोगों को हम बताते हैं कि सर्वे में शामिल होने की कोई फ़ीस नहीं है। जी। और रेडियो के तवस्सुत से भी मैं आपकी जो मुंतज़िम आला को ये कहती रहती हूँ कि हमारी तरफ से ये मैसेजेस चलाते रहें। सबसे भाई एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है जी। इस वक्त 0519206995 पर। जी, इस्लाम को खुश आमदीद कहेंगे आपको। वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से? जी, जुल्फ़कार साहब कहाँ से कॉल कर रहे हैं? मैं जान से बात कर रहा हूँ। यहाँ मतलब जुल्फ़कार, मेरा आईडी कार्ड मजदूरी आईडी कार्ड बना हुआ है, मजदूरी साकी चाहिए कि मुझे कोई चीज़ नहीं मिली। मैं बाजी से बात कर रहा हूँ, जी, मैं बैठी हुई हूँ जुल्फ़कार भाई। आपका अगर मजदूरी का कार्ड बना हुआ है ना तो झंग में अभी हमारे मजदूरी आईडी कार्ड है। मैं बेचारा शादीशुदा हूँ, मैं ब्लाइंड हूँ, तो मुझे तो कोई चीज़ भी नहीं मिली और मेरे पास मजदूरी सर्टिफिकेट भी है। जो आपका मजदूरी सर्टिफिकेट लेके आप नादरा में गए हैं उसमें आपने आईडी कार्ड बनवाया है? जी जी, हाँ जी हाँ जी। अच्छा जी, तो फिर आप घबराएं नहीं। झंग में हमारा इस वक्त सर्वे जारी है। जब आपके घर सर्वे टीमें आएँ तो आप उनको अपना जान के आगे गाँव है स्टेशन बरियाम वाला, तो मगर चाय वाला से बात की तो टीम में आपकी कोई नहीं आई। हमारी टीमें जो हैं वो आपके गांव लाजमी आएंगी, ज़रूर आएंगी। और अगर किसी वजह से टीम ने आपका घर मिस कर दिया या वो टीम आपके घर आई हो और घर से लोग बाहर गए हो और ताला पड़ा हो तो फिर उस तो कोई टीम भी नहीं आई हमारे पास। जुल्फ़कार भाई आपके घर टीम इंशाल्लाह ज़रूर आएगी। और अगर अगले 2 माह में टीम आपके घर ना आए तो फिर आपके
تحصیل میں رجسٹریشن اساس کا رجسٹریشن ڈیسک لگا ہوگا، وہ ابھی جھنگ میں لگا نہیں ہے. 2 ماہ بعد وہ رجسٹریشن ڈیسک لگے گا، وہاں جا کے آپ قوائف جمع کرائیں تو انشاءاللہ اگر آپ حقداروں کی لسٹ میں آئے تو آپ کی معاونت ضرور ہوگی. جی ذوالفقار صاحب تھے ہمارے ساتھ جنگ سے، اور بات کر رہے تھے اسپیشل پرسن کے حوالے سے کہ کس طرح سے وہ حقدار ٹھہراتے ہیں، اور سروے کے حوالے سے مختلف سوالات آ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا احساس سروے کے حوالے سے کوئی کاغذی فارم ہے، کوئی فیس لی جاتی ہے، یا کس طرح سے اس کا پروسیس کیا ہے؟ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. جیسے کہ پچھلی دفعہ بھی میں آئی تھی تو میں یہ بار بار وضاحت کر رہی تھی، احساس سروے جو ہے وہ ڈیجیٹل سروے ہے. جی. جو سروے ٹیمیں لوگوں کے دروازوں پہ آ رہی ہیں، گھروں میں آ رہی ہیں، ان کے پاس ٹیبلٹس ہیں. کوئی بھی فارم تقسیم نہیں کرے گا اور اس کی کوئی فیس نہیں ہے. جی. کیونکہ جیسے آپ کو معلوم ہے نا، اس طرح کے پروگرامز اتنے بڑے سطح پہ، جو پورے ملک گیر سطح پہ جو اتنے بڑے پروگرام ہوتے ہیں، تو بہت سے بدعنوان عناصر بھی بڑے متحرک ہو جاتے ہیں. جی. اور وہ لوگوں کو فارم بانٹتے ہیں، ان کو کہتے ہیں جی آپ 500 روپے دے دیں، آپ کو ہم شامل کر لیں گے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. احساس کا جو سروے ہے اس میں کہیں بھی فارم نہیں بٹ رہا، اور اس کی کوئی بھی قیمت نہیں ہے. اس سے بغیر اس حوالے سے کوئی اگر کمپلین آتی ہے، کسی کے پاس کوئی شکایت ہے، تو وہ کس انداز میں کہاں پر رجسٹر کروا سکتے ہیں؟ جی سروے کے لیے اگر کوئی کمپلینٹ آئے تو 0300 264 77 پہ آپ کمپلینٹس لانچ کریں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت، کالر کے دیکھتے ہیں کون ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو. جی السلام علیکم. السلام جی، میں میواڑی شہر سے غلام عباس بول رہا ہوں، اور میڈم ثانی نصرت صاحب کو دل کی گہرائی سے سلام پیش کرتا ہوں. اور میڈم صاحبہ سے یہ عرض کرنا تھا، میڈم صاحبہ میاں والی شہر میں اب سروے ہوگا، میاں والی شہر میں ابھی سروے نہیں ہوا ہے، تو اس کے بارے میں آپ فرما دیں. اور دوسرا میڈم صاحبہ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کافی ڈسیبل لوگوں جو ہیں، جیسے ابھی ایک آدمی نے آپ سے کوشچن کیا تھا، تو معذور افراد کا آپ نے ناظرہ سے ڈیٹا تو لے لیا ہے، لیکن اگر معذور افراد، اگر آپ کو اپنی سرٹیفکیٹ اور آئیڈینٹی کارڈ کی کاپی اگر آپ کو یا شہر کے علاقے کے جو ہے بے نظیر احساس کہہ کے ان کو ڈائریکٹ بھیج دیں، رجسٹر پوسٹ کر دیں، تو اس میں اس کے بارے میں اپنا آپ فرما دیں. دوسرا یہ کرنا چاہتا ہوں میڈم صاحبہ کہ آپ کو چوک اعظم لگیا کہ ایک نیک محمد اس کی بیوی زبیدہ بیوی کے بارے میں بتایا تھا کہ زبیدہ بیوی فوت ہو گئی ہے، اور وہ بہت غریب لوگ ہیں، اس کو فالج ہوا ہے، اور اس کی بیٹی عائشہ بیوی ٹی وی کی مریضہ ہے، اس کو ٹرانسفر کرنا تھا، اس کے زبیدہ بیوی مرحومہ کا کیس ٹرانسفر کرنا تھا احساس کیش کا اس کی بیٹی عائشہ بیوی کے نام. تو میڈم جی آپ کو وہ 2 اپلیکیشنیں گئی ہیں، اللہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا ابھی. اور میڈم صاحب میں آپ کو بہت شکر گزار ہوں کہ آپ معذور افراد کا بہت خیال رکھتی ہیں، معذوروں کا خیال رکھیں، آپ کی بہت مہربانی. تھینک یو. سب سے پہلے تو غلام عباس بھائی بہت شکریہ، آپ نے میاں والی سے ہمیں فون کیا. آپ کا فون پہلے بھی ایک دفعہ آیا تھا، مجھے یاد ہے. جہاں تک معذور افراد کا ہم ان کو معذور نہیں کہتے، ان کا خصوصی افراد اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو کوئی نہ کوئی صلاحیت دی ہوئی ہوتی ہے، اور اگر وہ اللہ تعالیٰ ایک صلاحیت سے محروم کرتے ہیں تو دوسری صلاحیتیں میں اس میں کمپنسیٹ کر دیتے ہیں. تو معذور افراد، خصوصی افراد کو کا احساس میں شامل ہونے کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ اپنا نادرہ کا کارڈ بنائیں. جب وہ نادرہ کا کارڈ بنا لیں گے اور اس گھرانے کا سروے ہو جائے گا تو ان کے قوائف ہم نادرہ سے خود لیتے ہیں. ٹھیک ہے. نادرہ سے ہم خود قوائف لیتے ہیں تاکہ جو وہ کارڈ ہے تاکہ معذور افراد احساس کفالت میں شامل ہو جائیں. یہ سلسلہ اس وقت جاری ہے اور اگلے 2 یا میکسیمم 3 ماہ میں جو بھی معذور افراد ہیں جو غربت کی سطح سے ان کے گھرانے ایک سطح سے کم ہیں اور جن کے نادرہ کے آئیڈینٹی کارڈ ہیں، وہ آٹومیٹکلی ہمارے سسٹم میں شامل ہوں گے، کیونکہ ہمارا نادرہ کے ساتھ ہمارا سسٹم جو ہے نا ڈیٹا وہ لنکڈ ہے. تو یہ غلام عباس بھائی پوچھ یہ رہے تھے کہ کیا ہم آپ کو وہ میل ڈاک میں ڈال دیں، تو ڈاک میں بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. جی اچھا، اس کے مختلف طریقے لوگ جس طرح سے پوچھ رہے ہیں، پہلے 8171 بھی تھا اور ابھی ڈاک کے حوالے سے، اس کا درست طریقہ کیا ہے؟
پہلا آپ نے بتایا کہ نادرا کا اسپیشل کارڈ وہ ضرور بنوا لیں. اس کے علاوہ کیا بہتر طریقہ ہو سکتا ہے اگر یہ سروے میں شامل نہیں ہو سکے یا پھر ان کا نام اس میں شامل نہیں؟ دیکھیں جی، اگر کوئی سروے میں شامل، سب سے پہلے تو ہماری ٹیمیں گھر گھر جا رہی ہیں پاکستان میں جی. اور جب کسی ضلع میں، کسی تحصیل میں 80% سے سروے زیادہ مکمل ہو جاتا ہے تو ہم اس ضلع میں کی ہر تحصیل میں احساس ڈیسک لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ احساس ڈیسک ہے، جو بھی وہ یونین کونسل کا جو دفتر ہے وہاں سے آپ پوچھ سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ پہ بھی تفصیل موجود ہے کہ جی اس تحصیل میں ڈیسک کہاں ہے، احساس رجسٹریشن ڈیسک کہاں ہے. تو اگر کسی کے کوئی سمجھتا ہے کہ ان کے گھر سروے ٹیم نہیں آئی تو وہ احساس ڈیسک پہ جا کے اپنا نام لکھوا سکتے ہیں. جی. نمبر 1، جہاں تک معذور افراد کا تعلق ہے ان کو صرف اپنا معذوری کا معاف کیجیے گا، جہاں تک خصوصی افراد کا تعلق ہے ان کو صرف نادرا سے اپنا خصوصی کارڈ بنوانا ہے، ان کو اور کچھ نہیں کرنا. ان کے قوائف ہمارے پاس خود آ جائیں گے. نمبر 2 اور نمبر 3 بات یہ کہ جو 8171 ہے اس سے ان لوگوں کو میسج آئے گا جو حقدار ٹھہرائے گئے ہیں ہماری سروے کی بنیاد پہ. لوگ ہمیں 8171 پہ اگر میسج کریں گے تو وہ اس طرح سے احساس پروگرام میں شامل نہیں ہو سکتے. یہ بات سمجھنا ضروری ہے. جی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں 0519215206 پر. السلام علیکم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو. وعلیکم السلام. جی، کون کہاں سے؟ بہت بہت السلام علیکم کہتا ہوں. ہمارا احساس پروگرام میں پروگرام شروع کیا کہ میں مجبور ہوں کہ میں آزاد کشمیر سے بات کر رہا ہوں. انہوں نے میں نے شناختی کارڈ بنایا مجبور نوید میں، اور میرا بھائی ہے. ہم دونوں نے بنایا تو ابھی تک کوئی یعنی کہ ہم کو کوئی میسج نہیں ہے، ایسی یعنی اطلاع نہیں ہوئی کہ ہم کو اس پروگرام میں. جی، آپ کی آواز واضح نہیں آ رہی. آپ سے گزارش ہے کہ ذرا اونچی آواز میں بات کریں تاکہ سن سکے اور آپ کی بات کا جواب بھی دیا سکے. سب سے پہلے اپنا نام بتائیے گا پلیز. میرا نام ہے محمد عبدالحق. جی محمد عبدالحق صاحب، بتائیے گا مسئلہ کیا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں میں شناختی کارڈ بنایا نادرا معذورین، تو ابھی تک کوئی ہم کو میسج نہیں آیا آپ کی طرف سے کافی مقدر پہ کہ نام میرا سے میرا بھائی کا. میں پوچھنا چاہتا ہوں ہم حقدار ہیں کہ جتنی حقدار پہ ان کو بہت سخت ضرورت ہے. ہاں، میرے خیال سے لوگ یہی پوچھ رہے ہیں کہ جو یہ دوسری کال ہے، اور جب بھی میں ریڈیو پہ پروگرام کرتی ہوں تو سب سے زیادہ جو کالز ہوتی ہیں وہ خصوصی افراد کی ہوتی ہیں. جی. تو خصوصی افراد کے لیے جس گھرانے میں خصوصی فرد ہے، اگر وہ غربت کی لکیر سے اس لکیر سے کم ہے جس لکیر سے نیچے ہماری پروگرام میں شمولیت ہوتی ہے، تو ان کو صرف نادرا کا آئیڈینٹی کارڈ بنانا ہے خصوصی افراد کا، اور آٹومیٹکلی وہ ہمارے پروگرام میں رجسٹر ہو جائیں گے، شامل ہو جائیں گے. ان کو ہمیں کارڈ بھیجنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، ہمیں کوئی خط لکھنے کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہوتی. اور ایک چیز میں بھول گئی، جب غلام عباس صاحب نے میاں والی سے فون کیا تھا تو انہوں نے 2 باتیں کی تھیں. ایک تو یہ خصوصی فرد کی، اور پھر انہوں نے زبیدہ بی بی کا کہا تھا، وہ وفات پا چکی ہیں. یہ ایمرجنسی کیش کے زمانے کی بات ہے. جی. اور ان کی بیٹی جو ہے عائشہ بی بی، ان کے نام پر وہ جو 12,000 ہیں وہ ٹرانسفر ہونے تھے. تو احساس ایمرجنسی کیش کا جو تمام سلسلہ ہے وہ ادائیگیاں ہو چکی ہیں، مگر جن لوگوں کے گھر میں حقدار فرد کی وفات ہو چکی تھی اور ان کے جو لواحقین کی جو پیمنٹ ہے وہ ابھی تک مرحلہ وار جاری ہیں. جی. اور اگر ان کو ابھی تک ہمارے سے میسج نہیں آیا تو ان کو میسج ہمارے سے آئے گا انشاءاللہ. عائشہ بی بی کو میسج آئے گا کہ وہ ادائیگیاں کہ ان کو ادائیگی کا میسج ہماری طرف سے انشاءاللہ آئے گا. جی. اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ احساس سروے کی ٹرانسپیرنسی کے لیے ٹیکنالوجی کا بہت بہتر انداز میں استعمال کیا گیا ہے، اور اس پروگرام میں نہ صرف عوام الناس کے لیے پورٹل فراہم کیا گیا بلکہ جو بھی انٹریز ہو رہی ہے وہ بہت ٹرانسپیرنٹ اور بہت شفاف طریقے سے، اور نادرا کا ریکارڈ اس میں استعمال کیا جا رہا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، دیتے ہیں کون ہے کہاں سے. السلام علیکم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو.
جی محمد ناصر صاحب واضح بولیے گا تاکہ آپ کی بات سمجھا سکے. جی جی ناصر صاحب کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ میں جان سے ناصر بات کر رہا ہوں اور میڈم صاحب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں اور میڈم صاحب سے دوسرے بھی بیٹھ کرتا ہوں اور میڈم صاحب سے میرا مختلف سوال یہ ہے کہ میڈم صاحب میں گائیڈ ہوں اور میرے والد صاحب 20 سال کے بوڑھے اور بیمار ہیں. 2 فیملی ممبر ہیں, والد میرے بہت اچھے. تو پہلے بھی ہم نے کافی عرصے پہ میسج کیا تو کوئی جواب نہیں ملا. تو اس کے بعد اسٹڈی سے لے کے اب تک ہمیں مطلب میں رکھا ہی نہیں گیا. تو والد صاحب میرا تو اپنا گھر بھی نہیں ہے ذاتی اور میں غربت میں بھی شامل ہوں. تو مجھے مطلب میرے حوالے سے کیا حکم تو مجھے کہتے وہ 12,000 میں شامل کیا جا سکتا ہے. پلیز مہربانی کے مجھے ضرور تفصیل جواب دیجیے. اگر کچھ پوچھنا ہے تو میں حاضر ہوں لائن پہ. جی محمد ناصر صاحب جھنگ سے. محمد ناصر صاحب کو میں یہی جھنگ سے یہ ہمیں دوسری کال آ رہی ہے. جھنگ میں اس وقت سروے ہمارا جاری ہے. آپ کے گھر میں سروے ٹیم لازمی آئے گی. جب آپ کا سروے ہو جائے گا تو اس کے بعد اس بات کا تعین ہوگا کہ آپ کا جو گھر ہے وہ حقداروں کی لسٹ میں آ رہا ہے یا نہیں. اگر آپ کے گھر میں کوئی معذور فرد ہے تو آپ کا ہماری لسٹ میں آنے کا جو چانس ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے. جی تو اگر گھر میں کوئی معذور فرد ہے تو اس کا نادرہ آئیڈینٹی کارڈ ضرور بنوائیے. اور انشاءاللہ کیونکہ جھنگ میں اس وقت سروے جاری ہے تو آپ کے گھر انشاءاللہ ٹیم لازمی آئے گی. سامعین ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے سماجی تحفظ و تخفیف غربت ڈاکٹر سارا نشتر صاحبہ. تفصیلاً بات کر رہے ہیں احساس سروے, احساس ایمرجنسی کے جو بھی پروگرامز شروع کیے گئے ہیں لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے, ریاست مدینہ کے کانسیپٹ کو بہتر انداز میں آگے لے کے چلنے کے لیے. اس حوالے سے احساس سروے, احساس کفالت, احساس اسکالرشپس کے اہم پروگرام اس وقت زیر غور ہیں جن پہ کام ہو رہا ہے. ڈاکٹر صاحبہ جو گھرانے احساس سروے میں شامل ہونے سے رہ جائیں تو وہ رجسٹریشن ڈیسک پہ جب جاتے ہیں تو وہاں پہ کیا پروسیجر ہے, کس طرح سے ان کو کیا کیا چیزیں ضرورت پڑیں گی؟ رجسٹریشن ڈیسک پہ آپ کو اپنا آئیڈینٹی کارڈ لے کے جانا ہوتا ہے اور وہاں پہ گھر کا کوئی فرد چلا جائے اور وہ آئیڈینٹی کارڈ آپ کا چیک کریں گے اور پھر آپ سے کچھ سوالات پوچھیں گے آپ کی معاشی صورتحال کے بارے میں. جی. اور ان سوالوں کے جواب دینے ہوتے ہیں اور پھر آپ احساس پروگرام میں آپ کا سروے مکمل ہو جاتا ہے. ویسے احساس کفالت پروگرام میں 70 لاکھ نئے جو خاندانوں کو شامل کیا جا رہا ہے. کفالت میں مستحق خاندان کیسے شامل ہو سکتے ہیں اور ادائیگیاں کب سے اور کب تک ہوں گی؟ جی جنوری سے ہماری جو ادائیگیاں نئے سروے کی بنیاد پہ وہ شروع ہو گئی ہیں. جی. اور یہ ادائیگیاں جو ہیں یہ جون تک چلیں گی اور پھر جون تک 70 لاکھ ان خاندانوں کی نشاندہی ہو جائے گی جن کو حکومت پاکستان ہر 6 ماہی یا ہر 6 مہینے یا ہر 6 ماہی 6,000 دے گی اور یا ہر 6 مہینے بعد 12,000 دے گی. تو انشاءاللہ جون تک ان تمام خاندانوں کا تعین ہو جائے گا. تو صاحب اس کفالت پروگرام میں شامل ہونے کے لیے کرائٹیریا کیا ہے, اہلیت کیا ہے اور کن خاندانوں کو اس میں چوز کیا جا رہا ہے؟ ان خاندانوں جو خاندان احساس کفالت میں شامل ہو رہے ہیں وہ انتہائی نادار خاندان ہیں. جی. کہ ان کی آمدنی بالکل ہی محدود ہے. دیکھیے ایسے تو جس کے گھر میں 30,000 بھی آ رہا ہے وہ بھی کہے گا کہ جی میں بھی حقدار ہوں. جی. میں بھی غریب ہوں, میں بھی حقدار ہوں. جس کے گھر 25,000 آ رہے ہیں وہ بھی آپ کو یہی کہیں گے. مگر ہاں احساس کفالت میں وہ گھرانے شامل ہوتے ہیں جو بہت ہی نادار ہوتے ہیں اور خاص طور پہ جن گھرانوں میں کوئی خصوصی افراد ہوں ان کے احساس کفالت میں شمولیت کے چانس بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ضرورتیں تو سب کی ہوتی ہیں اور سبھی اپنے آپ کو حقدار سمجھتے ہیں. مگر پاکستان میں بہت زیادہ لوگ رہتے ہیں اور ہم انہی کی مدد کر سکتے ہیں جو انتہائی مستحق ہوں. جی یقیناً یہاں پہ ہم نے بھی ذمہ داری کا احساس کرنا ہے کہ ان لوگوں کی مدد کی جائے یہاں تک پہنچنے میں, تاکہ ایسے لوگ جو مشکل وقت گزار رہے ہیں ان کی احساس پروگرامز کے تحت مدد کی جا سکے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. میں کال لینے سے پہلے میں اس بات کی وضاحت کر دوں. آپ نے 2019 دسمبر میں ہم نے 8,20,165 لوگوں کو اپنی لسٹوں سے نکالا تھا. جی. یہ وہ لوگ تھے, اس میں سے 42,000 وہ لوگ تھے جن کے نام پہ گاڑیاں رجسٹرڈ تھیں. جی.
ٹھیک ہے نا. تو آپ خود دیکھیں کہ جس کے نام پہ گاڑی رجسٹرڈ ہو وہ کیسے سماجی تحفظ کے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. پھر اس میں 1,40,125 لوگ ایسے تھے جو سرکاری ملازمت میں تھے اور سرکاری ملازم کی کم سے کم تنخواہ کوئی 20-25 ہزار تو ہوتی ہے. جی. تو ایسے لوگ بھی 2,000 روپے ماہانہ کے کیسے حقدار ٹھہرائے جا سکتے ہیں. پھر اس میں ایسے لوگ تھے جو FBR میں ٹیکس بھی دیتے تھے, جو ٹیکس اور اپنی انہوں نے جو آمدن تھی وہ 50,000 سے زیادہ لکھوائی بھی تھی. 50,000 سے زیادہ آمدن والے لوگ کیسے حقدار ہو سکتے ہیں 2,000 روپے کے, جو کسی بیوہ, یتیم, مزدور, معذور, بے گھر کے لیے حکومت رکھتی ہے. ابھی پچھلے ہی مہینے ہم نے 30,000 لوگ اور پکڑے ہیں, کیونکہ ہماری لوگوں سے ہم ڈیٹا لیتے جا رہے ہیں اداروں سے. 30,000 لوگ 34 حکومتی اداروں میں سے, جو 34 حکومتی اداروں کا ڈیٹا اور آیا ہے, اس میں سے 30,000 لوگ اور پکڑے گئے ہیں جو سرکاری ملازمین ہیں, مگر جو پرانی جو BISP کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو لسٹیں ہوتی تھیں ان میں شامل ہوتے تھے اور ان بیوہ اور یتیموں کا حق مارتے تھے جن کے لیے یہ سماجی تحفظ کے وظیفے ہوتے ہیں. تو جو آپ نے ذمہ داری کی بات کی نا, میں اس کے مناسبت سے میں یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ لوگوں کو بھی ذمہ داری کا یقین کا ایک احساس ہونا چاہیے کہ اگر کوئی ڈرائیور ہے, کہ کوئی سرکاری ملازمت جس کی ہے وہ ڈرائیور ہے, اس کے گھر 30,000 روپے آ رہا ہے, تو وہ کس طرح شامل ہو سکتا ہے اس طرح کے پروگرام میں. تو یہ معاشرے میں یہ ایک جو ہوتی ہے نا, ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی کا بھی سینس ہونا چاہیے کہ اگر آپ کوئی غلط وظیفہ لے رہے ہیں تو آپ کسی بیوہ اور یتیم کے حق پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں. جی. تو میں یہ بات بار بار اس لیے کہتی ہوں کیونکہ ہر کوئی سمجھتا ہے وہ حقدار ہے. جس کے گھر 40,000 روپے آ رہے ہیں وہ بھی حقدار ہیں, جس کے گھر 20,000 آ رہے ہیں نوکریاں وہ بھی سمجھتے ہیں ہم حقدار ہیں. یہ بہت مجبور لوگوں کے لیے یہ پیسے ہوتے ہیں. جی, ہم سب کو پلیز ہماری مدد کریں لوگ کہ وہ انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ حکومت یہ پیسے کیوں دے رہی ہے اور کس کو دے رہی ہے. جی, ایک ایسا آغاز کیا گیا ہے جس میں غریب و نادار طبقے کی مدد کی جا رہی ہے, ان لوگوں کی مدد کی جا رہی ہے جو مختلف حالات میں روزمرہ کی زندگی کے معاملات بھی پورے نہیں کر سکتے. تو اس میں ہم سب کو مل جل کے اپنا کردار ادا کرنا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں 05192069995 پر. السلام علیکم, خوش آمدید کہیں گے آپ کو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون کہاں سے؟ جی رحمان صاحب, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ شمساباد شیرپور مانسیرا. جی فرمائیے. جی ڈاکٹر صاحب خبرې کومه پښتو مې خبرې کوم دي او زه اورېږم رور پښتو کې خبرو کا. السلام علیکم. السلام علیکم رور, څنګه یې تاسو؟ خیرات دې زموږ خبرې واله چې ما یو خبره کوله معذور خلک سترګو نه معذور یم, زما کور کې څوک نشته, یو کاکې ته چا سره اوسېږې؟ یوازې اوسېږم اکیلا. ښه نو څوک دله کټوۍ روټۍ څوک کوي بیا؟ ته کورونه مې ستا سره فون نمبر شته؟ او فون نمبر خو شته. ښه فون نمبر لږ ما ته ووایه. 0342 0342 94 85 148 ګوره زه اوس دا پروګرام ختم شي که نه نو څوک تاسو ته فون کوي نو تاسو ته پوهیئ چې دا به څنګه تاسو کوئ. ستاسو نادرا کارډ جوړ دی که نه دی؟
زمان دا كذا كم كثر زمانين إنه البروجرام کې وخت څنګه راځي. ګوره تاسو سره د نادرا کارت شته چې معذوري والا کارت شته تاسو سره؟ کارت شته، زنانه نشته، کنه کور کې زنانه نشته. ښه پوه شوم کور کې زنانه نشته. ښه زه تاسو ته څه بندوبست کوو. ښه ایک ته مهرباني چې د 60-70% خلک چې د دو کورونو کې اکثر راځي چې غیر ثابت معذور خلک. زه پوه شوم رور زه تاسو ته اوس څه بندوبست کوم. ښه د دې معلومات لکه خبره په دغه بیرون ختمېدو باندې دومره لکه خبره په چې دا واورم صحیح ده. دا ختم شي پروګرام ختم شي نو تاسو سره خبره کوم. ښه تاسو ته پویوم. ڈیرا مہربانی. اب دیکھیے یہ جو ہے نا یہ انہوں نے جو بات کی ہے یہ بڑی اہم بات کی ہے جی. اور اس طرح کی چیزوں سے ہمیں پالیسی انسائٹس ملتی ہیں. وہ کیا ہے یہ رائے ہے کہ میں آنکھوں سے نابینا ہوں اور میرے گھر میں کوئی عورت نہیں ہے, میں اکیلا رہتا ہوں. تو مجھے اور اس کو پتہ ہے کہ کفالت میں ہماری پالیسی یہ ہے کہ اگر کسی گھر میں معذور ہے, اگر بچہ ہے یا آدمی معذور ہے تو جو اس کے جو پیسے ہیں وہ عورت کو ہی جائیں گے. ٹھیک ہے. تو وہ بہت امپورٹنٹ پالیسی انسائٹ مجھے بتا رہا ہے کہ میرے تو گھر میں کوئی عورت نہیں ہے تو مجھے کس طرح ملیں گے. تو یہ جو بات ہے یہ میں اپنی بورڈ میٹنگ میں لے کے جاؤں گی. ٹھیک ہے. کہ یہ احساس کفالت میں ان لوگوں کے لیے جن کے گھر میں کوئی عورت نہیں ہے اور کوئی معذور فرد ہے ان کے لیے کوئی ایکسیپشن کریٹ کی جائے. جی یقیناً. اور سامعین یہی وہ ایک ویژن ہے جو وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کا کہ عوام تک پہنچنا اور عوام کی ہی تمام تک جو ان کا سلسلہ ہے اور ان کو سمجھ کے ان سے فیڈ بیک لے کے اور مختلف اداروں کے نمائندے جب آپ کے سامنے آتے ہیں, خاص طور پہ احساس سروے کی بات کی تو ڈاکٹر صاحبہ ہر پروگرام میں ہر ہفتے میں تشریف لاتی ہیں اور تفصیلاً بات کرتی ہیں اور احساس سروے کی مختلف کالز بھی موصول ہوتی ہیں. ایک اور کال اس وقت ہمارے ساتھ کال لینے سے پہلے میں یہ بھی بتا دوں کہ میں نے اپنی ڈائری میں یہ ریڈ فلیگ کر دیا ہے کہ یہ میرے لیے ایک پالیسی انسائٹ ہے جی کہ یہ اس کا مجھے حل نکالنا ہے. اور اگر مجھے کابینہ میں بھی یہ مسئلہ لے جانا پڑا تو میں یہ لے جاؤں گی. بٹ مین وائل اگر اسی لیے میں نے ان سے فون نمبر لیا کیونکہ مین وائل اگر ہم ان کی خود انفارمل طریقے سے مدد کر دیں جی تو وہ ہم کر دیں گے. مگر یہ مجھے ایک پالیسی کویسچن لے جانا پڑے گا فورمز پہ سالو کرنے کے لیے کہ جس گھر میں کوئی حقدار گھر ہو مگر ادھر کوئی عورت نہ ہو تو پھر اس کا کیا کریں گے ہم. آپ کی رائے, آپ کی سجیشنز بہت اہم ہیں اور یقیناً انہیں کی بیس پہ بہت ساری چیزیں بہتر ہوتی ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. خوش جی السلام. کون کہاں سے؟ جی میں حافظ کبیر احمد بات کر رہا ہوں آزاد کشمیر سے, باغی عباس پور سے. جی فرمائیے. تو میں ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ کو جو ہے وہ سلام پیش کرتا ہوں. اور دوسرا میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو ہے وہ ہمیں شروع میں تو احساس ایمرجنسی کیش کے وقت جو ہے وہ 12,000 روپے ملے تھے. میں ایک بلائنڈ شخص ہوں اور میری انکم جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے. 4 بچے ہیں میرے زیر تعلیم ہے اس وقت. تو یہ ہے کہ کیا میں اس پروگرام جو ہے یہ چل رہا ہے احساس پروگرام اس کے تحت جو ہے وہ میں آ سکتا ہوں اور مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ جی بھائی آپ حافظ کبیر بھائی آپ کا نادرا کا آئیڈینٹی کارڈ ہے خصوصی افراد کا؟ جی میرا اسپیشل جو ہے وہ ڈسیبل کارڈ بنا ہوا ہے, ڈسیبل سرٹیفکیٹ بھی ہے. ٹھیک ہے جی. تو پھر آپ کے علاقے میں اس وقت سروے چل رہا ہے اور جب سروے ہو جائے گا تو پھر اس بات کا تعین ہوگا کہ آپ کے گھر کو ہم احساس کفالت میں پروگرام میں شامل کر سکتے ہیں یا نہیں. اور جس گھر میں کوئی خصوصی فرد ہو تو اس گھر کے احساس کفالت میں شمولیت کا جو چانس ہوتا ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے. جی میں اکیلا ہی ہوں, میرا اور کوئی بھائی جو ہے وہ میری کفالت کرنے والا نہیں ہے اور بیوی بچے ہیں. جی بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. تو اگر سروے میں آپ کا گھر حقداروں کی لسٹ میں آیا تو پھر جو پیمنٹ ہے وہ آپ کی بیوی کے نام پہ آئے گی. اچھا ٹھیک ہے نا. تو پھر آپ کی بیوی کو پیمنٹ جا کے لینی پڑے گی. آپ کی بیوی کے پاس شناختی کارڈ تو ہے نا؟
जी जी है। हाँ, तो हमारे सिस्टम में हमें पता होता है कि खामन बीवी कौन है, वो नादरा के जी। सिस्टम में मौजूद होती है ये इन्फॉर्मेशन। अगर अगर आपकी माजूरी भी उसमें कार्ड है तो हमारे पास आपकी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। ये मैडम मैं जो है वो एक मस्जिद में पढ़ा रहा हूँ और 2000 रुपए मंथली जो है वो मुझे मिलते हैं वहाँ से, और उन्हीं में जो है वो बस हम गुजारा करते हैं। इंशाल्लाह आपको जैसे कि मैंने अभी कहा, सर्वे जो है उसमें आपके कवायफ लिए जाएंगे और उसकी बुनियाद पे इंशाल्लाह फैसला जल्द हो जाएगा। जी, हाफिज़ कबीर साहब थे कश्मीर से और तफसील उन्होंने अपना सवाल किया। इसी तरह डॉक्टर साहब, क्या ये ज़रूरी है कि ख़वातीन का इस कफ़ालत प्रोग्राम में उनके पास शनाख्ती कार्ड होना ज़रूरी है, या मज़ीद क्या शराइत हैं इस हवाले से? जी, ख़वातीन का शनाख्ती कार्ड होना लाजमी होता है कफ़ालत एहसास के कफ़ालत प्रोग्राम में शमूलियत के लिए, और एहसास के तमाम जो प्रोग्राम्स हैं उसमें शनाख्ती कार्ड जो है वो लाजिम होता है, क्योंकि सर्वे जो होता है, जब किसी घराने का सर्वे होता है तो वो घराना, उसमें कितने लोग हैं और उसमें कौन कौन रहता है, उसका तयन सिर्फ शनाख्ती कार्ड से ही हो सकता है। डॉक्टर साहब, हमने देखा कुछ वीडियोस आपने सोशल मीडिया पे अपडेट भी की और कुछ वायरल भी इस हवाले से हुई कि किस तरह से मुख्तलिफ प्रोग्राम से लोग इस्तेफ़ादा हासिल कर सकते हैं, क्राइटेरिया क्या है। क्या इस तरह की वीडियोस से आपको फ़ीडबैक भी मिल रहा है और लोगों को क्या बेनिफिट भी हो रहा है इस तरह से? जी, मेरे जो सोशल मीडिया फीड है उस पे लोग बहुत से सवाल पोस्ट करते हैं जी, तो फिर हम सवालों को एनालाइज करके हमें ये पता चलता है कि लोग क्या पूछना चाहते हैं, उनके सवाल क्या हैं। तो फिर तरीक़ाकार ये है कि फिर मैं एक छोटी सी वीडियो बना के और डाल देती हूँ। तो हाल ही में मैंने 40 वीडियोस जो हैं छोटी छोटी, कोई 10 सेकंड की है, कोई 30 सेकंड की है, लोगों के सवालों के मुताबिक वो वीडियो जो है वो मैंने सोशल मीडिया पे डाल दी है। तो मैं लोगों से भी कहूँगी कि उनको अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करें, अपने फेसबुक पेजेस पे शेयर करें, ताकि ये जो लोग कुछ सवाल लोग बार बार करते हैं जी, कि जी हम कैसे शामिल हो सकते हैं, 8171 को किस तरह, क्या हम उस पर व्हाट्सएप मैसेज भेजें तो उसका क्या होगा। बार बार ये सवाल आता है और रेडियो में आप भी देखते हैं कि जी खसूसी अफराद की किस तरह शमूलियत हो सकती है। जी, तो ये कुछ वीडियोस मैंने डाली हैं और कुछ वीडियोस अभी और भी मैं डालूँगी, ताकि ये आम जो सवाल हैं उनके लोगों को जवाब मिलता रहे। डॉक्टर साहब, एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप के से बात करना चाहूँगा। इस हवाले से अब तक कितने स्कॉलरशिप दिए गए हैं और हाल ही में आपने कुछ इस हवाले से मज़ीद मंजूरी भी दी है, इस हवाले से ज़रा सामिन को बताइएगा। जी, एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप जो है वो एक एहसास की छतरी के नीचे एक बहुत अहम प्रोग्राम है। पिछले साल हमने 50,000 तकरीबन 600 स्कॉलरशिप्स दी थी 5 अरब की, और इस साल हम 67,000 जो हैं स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं, 6.5 अरब की। तो ये 67,000 स्कॉलरशिप्स जो हैं ये एक बहुत बड़ा नंबर है, और ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ में ये हो रहा है कि जो हायर एजुकेशन की जो स्कॉलरशिप्स हैं उनको ज़रूरत और मेरिट की बुनियाद पे दिया जा रहा है, जी, नंबर 1, और नंबर 2 अंडर ग्रेजुएट लेवल पे दिया जा रहा है। पहले ये होता था पिछले 10 साल से कि PhDs और MPhils को स्कॉलरशिप मिलती थी। तो लाजमी बात है कि जो एक गरीब घराने का बच्चा जिसने मैट्रिक में छोड़ दिया है, इंटरमीडिएट में छोड़ दिया है, वो तो आगे जा ही नहीं सकता ना। तो ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है उसमें ये फ़ैसला हुआ कि एहसास प्रोग्राम के दायरा कार के नीचे अंडर ग्रेजुएट लेवल पे स्कॉलरशिप दी जाए, ताकि गरीब मज़दूर का बच्चा पढ़ सके। और हमने जो पिछले साल जो ये 50,600 स्कॉलरशिप्स दी हैं, उसमें ऐसे ऐसे मुस्तहिक घरानों के बच्चे आए हैं, तालिब इल्म आए हैं, उन्होंने स्कॉलरशिप्स ली हैं कि उसकी नज़ीर नहीं मिलती। और इंशाल्लाह इस साल भी
6.5 ارب کے 67,000 اسکالرشپس جو ہیں وہ دی جائیں گی. جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت، دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کون کہاں سے؟ ریحان شاہ میرا نام ہے، دل میں دنیا سے نکال کے سر. کیا نام ہے، معاف کیجیے گا؟ ریحان شاہ. ریحان شاہ صاحب. جی میڈم ریحان کیسے ہیں آپ؟ شاہ بالکل ٹھیک. بھائی ریحان صاحب کیسے ہیں آپ، خیریت سے؟ اللہ کا کرم ہے. میڈم میں آپ سے 2 سوال ہے. پہلا سوال میرا یہ ہے جی جی کہ میں معذور ہوں، میرے 4 بچے 3 اسکول پڑھتے ہیں، آپ میری کچھ مدد کر سکتے ہیں؟ ریحان بھائی آپ کا یہ معذوری کا کارڈ بنا ہوا ہے؟ جی بنا ہوا ہے بالکل. ہاں یہ نادرا سے کارڈ بنا ہوا ہے نا آپ کا؟ ہاں ہاں. اور آپ رہتے کہاں پہ ہیں؟ ضلع بنیر علاقہ چملا. بنیر میں؟ ہاں جی جی. اچھا، بنیر میں ہمارا سروے جو ہے نا یہ اگلے کوئی 10 دن میں بنیر میں ہمارا سروے شروع ہو رہا ہے. اچھا. تو بنیر میں جب سروے تاس پختو وائے مو پختو وایو. رور دا سے چل دے چیز پستاسو ضلع کے اس لس ورزوں کے سروے اس شروع کیے گی. ہاں ہاں. نو ٹیمونا بتاسو کرا راضی نو اغی تخپل آئیڈینٹی کارڈ نمبر بتاسو خی اغی بتاسو سوالو نہ کئی چے بتاسو کور کے سمرا کوٹے دی کور کے ٹی وی شتا سائیکل شتا موٹر سائیکل شتا نو دا سن نشتے کور کے خالی تو کرایہ کو کور کے پاتی کیلو. ہاں امون کر نو ٹی وی نیوی سشے نشتے او یو تپو زمان میڈم تا نا بل دا دے کنا. نا رور اول یوا خبرو کو کنا نو بیا ببل کو نو ستاسو کورونا کے چے ستاسو کرچ راشی کنا دا سروے ٹیمونا نو دا ټول خبره با اغیتا تاسو کئ اغیبا کمپیوٹر کے بدا ټول سوال نامہ با اچئی اور اگے نا پست بدا فیصلہ کی گی چے تاستا ستاسو امداد سنگا کول شو ٹکتے. صحیح دا. بل سوال تانو کو موتو آوس بل سوالو کے بل سوال دا دے کنا دون پا دی گاون کے زنانا دلتا کون دادا. ہاں او جدی موقع کے پیسے تاسو نا ملاوی دی دیتا او جدی خاون کیوں دے تو سعودی کیوں. ہاں او خاون دیو پاچے دے دا دے تینگشپا کو معشمانا مور دا. ہاں نو دا تپوس کولو واری کی لگا میڈم لگا ما پیسی لگا مال راکئی کی لگا ما پی گزارا روانے. ہاں آج چه د چا خاوندان بهر ملک ته تللی و کنه نو اغي باندې مونږ پیسې بنده کړی وو نو اوس سروے زمونږ بیا اوس چالو شوی دی نو څنګه چې ما مخکې تاسو ته وویل بونیر کې 10 ورځو کې سروے شروع کېږي چې دا کونډه ښځه ده د دې کرم به سروے والا راځي نو هغې ته دې تاسو ووایئ چې هغې ته خپل عرصه بیا تفصیل بیا ورکی نو انشاءاللہ ور باندې به بیا نظر ثانی بیا به وکړو. ښه جی جی کالر میرے خیال سے جا چکے ہیں. اور آج کے پروگرام میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ کسی بھی زبان میں آپ سوال کریں ڈاکٹر صاحب ایک کوشش کریں گے جواب دینے کی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت 05192152006 پر. جی السلام علیکم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام، کون کہاں سے؟ میں ضلع میاں والی گاؤں ڈھول برسال سے نیاز محمد عرض کر رہا ہوں. پہلے تو میری طرف سے آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو پاکستان میں سب سننے والوں کو باقی کو اسپیشل سلام پیش کرتا ہوں. جی نیاز محمد صاحب. جی نیاز صاحب السلام علیکم. گزارش یہ ہے باجی کہ میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ اچھے سے پروگرام لے کر آتے ہیں اور غریب لوگوں کو خیال رکھتی ہیں. تو میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ پہلے بھی کئی بار اس بارے میں سوال کر چکا ہوں باجی کہ جیسے نظیر ٹرانسپورٹ پروگرام کا ہمارے ضلع میں اگر کوئی ٹیم ہے تو ہمارے گاؤں تک نہیں پہنچی، گاؤں ڈھوک سال تک. تو معذور ہوں میں کسی سرکاری جو مطلب کہ پروگرام ہے کسی پروگرام میں نہیں شامل نہ کہ نظیر ٹرانسپورٹ پروگرام میں ادھر جو لوگ شامل ہیں وہ لوگوں کو شامل کیے گیا تھا. پہلے جو سروے کیا گیا تھا اسٹارٹنگ میں جن لوگوں کے باہری ملک میں بندے تھے وہ 30 سے 35 ووٹ کا ٹھیکہ کرتے تھے، ان بندوں کو شامل کیا گیا تھا. ابھی ایسے ایسے بندے لے رہے ہیں جن کی 1.5 لاکھ روپے تک آمدنی ہے. جو غریب لوگ ہیں وہ تمام رہے تھے میری طرح. تو
प्रोफेसर काफी होते हैं जिनके बच्चों को तो नहीं शामिल किए गए अभी तक, उन लोगों को बच्चों को शामिल किया जाए जो पहले से बाहरी मुल्क में और बाहरी मुल्क में पढ़ रहे हैं या लाहौर इस्लामाबाद में पढ़ रहे हैं, उन बच्चों को ढेर नाम दिए जा रहे हैं। तो मैं गुजारिश ये कहता हूँ कि शिक्षा भी खात्मा किया जाए और मेरे जैसा जो माजूर गरीब बेवा औरतें रहती हैं जी उन तमाम जी को शामिल जी इस करने हवाले की से गुजारिश। मुख्तलिफ शिकायत आ रही हैं, जैसे क्राइटेरिया आपने बहुत वाज़ेह अंदाज में जैसे पहले जिक्र किया कि सिर्फ उन लोगों के लिए जो हकदार हैं, और यकीनन जो है साथ सर्वे के तहत एक भरपूर अंदाज में डिजिटल तरीके से डिजिटल कंट्रोल रूम मॉनिटरिंग रूम का भी आगाज़ किया आपने, तो इस हवाले से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं कि सिर्फ उन लोगों तक ये एहसास के तहत जो भी सहूलत मैसर है वो पहुँचाई जाए जो ज़रूरतमंद है? देखिए जी, जो पहले हुआ उसको अब आप छोड़ दें, अब आगे देखें। ये हमने, जैसे कि मैंने अभी पहले भी जिक्र किया कि 8 लाख लोगों को निकाला, फिर डेटा की जांच पड़ताल होती जा रही है, 30,000 और निकले। पहले जो चीज़ हुई, जो गलत लोगों को शामिल किया गया, अब उसमें जितनी सफाई हम कर सकते थे वो करते जा रहे हैं। जो लोग हकदार नहीं हैं उनको लिस्टों से निकाल रहे हैं। अब हमारा नया सर्वे फील्ड में है, इस वक्त नया सर्वे हो रहा है, जून तक ख़त्म होगा, और इंशाअल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि नए सर्वे के तहत सिर्फ हकदार लोग ही लिस्ट में शामिल हों। तो जो नियाज़ साहब फरमा रहे हैं मियाँ वाली से, वो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि पहले इस चीज़ का ख्याल नहीं रखा गया था। बहुत से ऐसे लोग लिस्टों में शामिल हुए थे जो हकदार नहीं हैं, और अब जैसे कि मैंने पहले कहा, हमारी पूरी कोशिश है कि सर्वे शफाफ हो, इसमें सियासी कोई अमल दखल ना हो जी। और जहाँ कोई इलेक्शन आता है तो हम वहाँ सर्वे ही रोक देते हैं। गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन आ रहा था, हमने वहाँ पूरा काम ही छोड़ दिया, पूरा सर्वे छोड़ दिया। अब ये ज़िमनी इलेक्शन था, वहाँ भी हमने सर्वे की एक्टिविटी नहीं की। ये जो रिवायत थी ना कि वोटों के लिए समाजी तहफ़्फ़ुज़ के प्रोग्रामों को इस्तेमाल किया जाता था, अब ऐसी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई चीज़ नहीं हो रही। मैं लोगों को यकीन दिलाना चाहती हूँ। इंशाअल्लाह जो सर्वे होगा वो शफाफियत से हो रहा है। डेटा की जांच पड़ताल हम 2-3 तरीक़ों से करते हैं। जो माज़ूर अफराद हैं, मैं बार बार कह रही हूँ, वो अपने कार्ड बनाएं, माज़ूर अफराद के कार्ड बनाएं, उनके कवायफ हमारे पास ख़ुद ब खुद आ जाते हैं नादरा के थ्रू, और फिर हम सर्वे को सामने रख के और माज़ूरों का डेटा सामने रख के इस चीज़ की तयन करते हैं कि किस को हमारे कफ़ालत प्रोग्राम में शामिल करना है, किस को आमदन प्रोग्राम में शामिल करना है, और दीगर कई प्रोग्राम हैं उनमें कैसी शमूलियत करनी है। तो नियाज़ साहब मेरे ख़्याल से तीसरी दफ़ा जब से मैं प्रोग्राम कर रही हूँ, जी जी, नियाज़ साहब की ये तीसरी कॉल है, और मियाँ वाली में सर्वे अभी शुरू हुआ है। ठीक है। उनके घर टीमें लाजमी आएंगी। जब टीमें आएँ तो उनको कवायफ दें ताकि आपको आपकी जांच पड़ताल होए। और इस हवाले से अगर कोई जायज़ कंप्लेन है तो यकीनन आपने कंप्लेन नंबर भी उसका भी जिक्र किया। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, 0800 26477। मेरे कोलीग्स ने मुझे अभी बताया कि शायद मैंने पिछली दफ़ा ये नंबर बताते हुए 0300 कह दिया, ये 0800 है। 26477 कंप्लेंट्स यहाँ पे आप ज़रूर दाखिल करें। कंप्लेंट्स लोगों की ज़रूर होंगी क्योंकि ये बहुत बड़ा सर्वे है, बहुत बड़ा प्रोग्राम है। किसी के घर टीम पहुँचेगी, टाइम पे पहुँचेगी, किसी के घर देर से पहुँचेगी, किसी को लोगों को 817 के मैसेज का इंतज़ार रहता है। तो बाय ऑल मींस कंप्लेंट्स हम तक ज़रूर पहुँचाएँ। हमारी पूरी कोशिश रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कंप्लेंट्स जो हैं उनका जल्द से जल्द ही अजाला हो। जी, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहेंगे आपको। वालेकुम सलाम, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वैसा, कौन कहाँ से? सूबेदार मोहम्मद कमाल खान राठौर बोल रहा हूँ मैं, हवेली मंफालाबाद से। जी फरमाइए। मैडम को अस्सलाम वालेकुम। तो मैडम, आपको मैंने अपनी वालदा का नंबर पिछली दफा लिखवाया था,
जी जी ये फिंगर ना लगने की वजह से उनके पैसे रुके हुए हैं। जी, किस वजह से पैसे रुके हैं सूबेदार साहब? ये फिंगर नहीं लगा था, फिंगर प्रिंट नहीं हुआ था। फिंगर नहीं लगा था, ठीक है जी। जी सर, तो नंबर अगर आप दोबारा लिखे तो मैं दोबारा लिखवा दूंगा। और दूसरा मैं ये कहना चाहता हूँ, जी जी एहसास प्रोग्राम में रजाकाराना तौर पर मैंने सर्वे खुद किया है, 1.5 महीना में लगा रहा हूँ और रजाकाराना तौर पर मैंने ये काम किया था। शिकायतें बहुत हैं। अगर आपका नंबर कहीं मुझे मिल जाए तो मैं बहुत सारे मालूमात आपको दे सकता हूँ। रज़ाकाराना तौर पे काम करने का बहुत शुक्रिया। जहाँ तक शिकायतों का ताल्लुक़ है तो आप अगर मुझे ख़त लिखते हैं वो बहुत बेहतर होगा। मेरा पता है डॉक्टर सानिया निश्तर, F ब्लॉक, पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट, इस्लामाबाद, F फॉर फादर। हाँ, और जहाँ तक फिंगर का ताल्लुक़ है तो अगर आप मुझे अपना फ़ोन नंबर दे दें और ID कार्ड नंबर दे दें तो हम चेक करके और आपको बता देंगे कि क्या स्टेटस है। क्योंकि जिन लोगों का फिंगर का इशू होता है, ये अंगूठों के निशानात का, तो उनको हम बैंकों की ब्रांचेस में पेमेंट कराते हैं। तो काइंडली अपना नंबर मुझे बता दें, फ़ोन नंबर। जी, कॉल ड्रॉप हो गई है। अगर दोबारा भी कॉल करके बता दें सूबेदार साहब तो इंशाल्लाह पूरी आपकी मदद जी। डॉक्टर साहब आप करने की तमाम कोशिश टीम के करेंगे। साथ मौजूद हैं, आप कंट्रोल रूम में नंबर लिखवाइए, आपकी ज़रूर इस हवाले से मदद भी की जाएगी। और इस हवाले से जो भी शिकायत है F ब्लॉक पाकिस्तान सेक्टर इस्लामाबाद डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा के नाम आप ख़त के ज़रिए तमाम मालूमात भी फराहम कर सकते हैं। एक और कॉल है हमारे साथ मौजूद है, आखिरी चंद लम्हात देखते हैं कौन हमारे साथ मौजूद है। 05192069905 पर। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहेंगे आपको। जी वालेकुम मोहतरम भाई, क्या हाल है? ठीक हो? जी, कौन कहाँ से? जी फरमाइए, दोबारा बताइए। जी मौजूद सर्टिफिकेट में तोले उनके मुताबिक मेरा ID कार्ड भी बनवा है खसूसी जेड़ा महाना 2000 जी माजूरा वास्ते लिखा रहना चाहिए। मुझे हवाले में गुजारिश है कि मैं किस तरह मिल सकता है, मैं चेक करना चाहिए कि करना तक मिलता है भी मैं बान कर दी। और मजीद भी अगर कोई साढ़े वास्ते कोई इमदाद है, ज़कात थी गई, बैतुल माल जो है या कहीं किस्म की भी है तो मेहरबान करके साथ दस्ता नहीं क्योंकि गरीब बने सारा कोई कारोबार भी कोई नहीं। वैसे अगर कोई कर्जा वगैरह है तो उसे भी मेहरबानी करके सब शामिल किया वगैरह कोई डीएल वगैरह जो किस्म का कारोबार की करना चाहते। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ फ़ोन नंबर लिखा ਦਿਓ ਤੇ ਸਾਨੂੰ फ़ोन करके ਅਸੀਂ पूरा सिस्टम समझा देंगे। हाँ, फ़ोन नंबर अपना सलामत रखे बाजी साहब को सारे को लिया। उम्मीद है साईं से उम्मीद से कॉल की थी सारी मुखलिसाना कोशिशां और सारी तुसा बहुत मौत से नहीं सारे वास्ते सारे बड़े ना शुक्रगुजार हैं। सारा फ़ोन नंबर लिखो, पहले रेडियो वाला को सारा फ़ोन नंबर गलत भी था लेकिन सारा नंबर सारे को लिख दिया। ऐसा कैसे तो मदद करें, नंबर लिखो जी 0306 0306 60 22 981। ठीक है जी। ये कम अप्रैल तो मेरा नंबर तलब की था लेकिन मेरा नंबर सारे को नहीं पहुंचा। ID कार्ड नंबर सब ले लेने 38102 8648 11 63। बहुत मेहरबानी। मेरे दो मसले हल की मैं थोड़ा बहुत शुक्रगुजार हूँ। मेरे पैसे रुके हैं और मेरा सारा काम कराया। जी बहुत शुक्रिया। हाफिजुल्लाह साहब हमारे साथ थे बकर से और तफसील मुझे ये खुशी हुई कि वो उन्होंने कहा कि आप मेरा मसला हल हुआ है, मेरे पैसे रुक गए थे, आ गए हैं जी। और क्योंकि वो बहुत चीज़ें क्योंकि उन्होंने जिक्र किया तो बेहतर है उनको कोई फ़ोन करके बता दे ना, क्योंकि वो लोन्स का भी पूछ रहे थे और वो तो और क्योंकि मैं घड़ी पे मेरी नज़र थी, टाइम कम था, इसलिए मैंने कहा कि कोई उनको फ़ोन करके बता दे। जी, इस हवाले से तफसील आपकी रहनुमाई फरमाई जाएगी। डॉक्टर साहिबा आज तफसीलन डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा ने तफसील बताया, सवाल के जवाब भी दिए, मुख्तलिफ इस हवाले से क्वेरीज भी आई और तफसील बात हुई किस तरह से कफ़ालत की अदायगियाँ की जा रही हैं, कुछ शहरों में सर्वे किया जा रहा है और फॉर्म्स के लिए कोई कागजी फॉर्म नहीं, कोई फ़ीस नहीं भरी जा रही, ट्रांसपेरेंट तरीका है, डिजिटल कंट्रोल रूम के ज़रिए डेली बेसिस पे इसको मॉनिटर किया जाता है। और इस अहम मौजू पे गुफ्तगू के लिए वक्त बहुत कम, लेकिन उसके बावजूद कोशिश की कि बहुत से सवाल का जवाब दिया जा सके। हमारे साथ मौजूद रहीं डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा, वज़ीर-ए-आज़म की बावन खसूसी बराए समाजी तहफ़्फ़ुज़ तख़फ़ीफ़ ग़ुरबत। डॉक्टर साहिबा आपका बेहद शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ।
بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے وینسڈے کو انشاءاللہ. جی انشاءاللہ ڈاکٹر صاحبہ اگلے بدھ کو دوبارہ بھی تشریف لائیں گی. آپ کے مختلف سوالات ہوں اپنے پاس ضرور درج کریں, اپنے دوست کا وائف کے ساتھ ضرور کال کریں تاکہ آپ کے بہتر انداز میں رہنمائی فرمائی جا سکے.